आज हम बात करेंगे बच्चों की ज़हनी सेहत पे, यानी बच्चों की ज़हनी सेहत किन चीजों से मुतासिर हो रही होती है, हम उससे बात करेंगे। अच्छा, हम जिस्मानी बीमारियों का तो बड़ा ख्याल रखते हैं, बिल्कुल, लेकिन जहनी बीमारियों का या जहनी सेहत का ख्याल लेना, हमारी कामयाबियां, हमारी नाकामियां, हमारे अच्छे ताल्लुकात, हमारे खराब ताल्लुकात इस बात पे डिपेंड करते हैं कि हम जहनी तौर पे कितने मजबूत और कितने सेहतमंद। अगर वाकई अपने बच्चे को एक बड़ा इंसान बनाना चाहते हैं और एक बहुत बड़ा कंट्रीब्यूटर बनाना चाहते हैं सोसाइटी के लिए, ऐसा शख्स बनाना चाहते हैं जो हमारे लिए, अपने लिए और सोसाइटी के लिए कुछ करे, कुछ बड़ा काम करे, कुछ प्रॉब्लम का हल निकाले, तो हमें उनकी मेंटल हेल्थ के ऊपर काम करना चाहिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मोहम्मद जुबैर और मेरे साथ मौजूद हैं वजीहा जुबैर। नाज़रीन, बहुत अरसे बाद हम आपके सामने हाजिर हुए हैं। असल में हम गए हुए थे कराची, बच्चों की सर्दियों की छुट्टियां थी, आप जानते हैं हम एबटाबाद शिफ्ट हो चुके हैं। यहाँ छुट्टियां पड़ती हैं जनवरी और फरवरी, तो मार्च शुरू होने के बाद हम यहाँ पे आए और आपको पता है कि कराची जो है वो लोगों को पकड़ लेता है, भी छोड़ता नहीं है। तो हमें भी पकड़ लिया था, हम तो कराची को छोड़ रहे थे लेकिन कराची हमें नहीं छोड़ रहा था। तो कराची की एक खूबी है कि जो भी कराची एक दफा जाता है, कुछ अरसे रुकता है, तो फिर वो हमेशा कराची को अच्छे नामों से याद करता है। क्यों, उस पर हम कभी तफसील से बात करेंगे। कराची की क्या खूबियां हैं जो लोगों को कराची से जोड़ कर रखती हैं, और हम इतनी दूर 1500-1600 किलोमीटर दूर आके बैठे हुए हैं और आपसे बात कर रहे हैं, तो हमारी कुछ वजूहात है यहाँ पे बैठने की। नेचर से कनेक्शन, कुछ एजुकेशनल, कुछ प्रोजेक्ट्स, वो भी इंशाल्लाह वक्तन फवक्तन आपसे शेयर करेंगे। आज हम बात करेंगे, किस मौजूद पे बात करेंगे भैया आपको बताएंगे कि ज्यादा देर खामोश हो जाए तो बोर हो जाएंगे इनको नींद आना शुरू हो जाती है। आज हम बात करेंगे बच्चों की ज़हनी सेहत पे, यानी बच्चों की ज़हनी सेहत किन चीजों से मुतासिर हो रही होती है, हम उससे बात करेंगे। बहुत सारी चीजें ऐसी हैं जिसका हमें इल्म ही नहीं होता, हम वो काम कर रहे होते हैं और हमारे बच्चों की जहनी सेहत मुसलसल खराब हो रही होती है, और फिर हम कहते हैं बच्चा तंग कर रहा है, परेशान कर रहा है। तो जाहिर सी बात, जिस तरह जिस्मानी सेहत अहमियत रखती है, उसी तरह आपका जहन भी बहुत ज्यादा अहमियत रखता है। बिल्कुल, देखें, जिस्म जो है उसकी लिमिटेशंस होती हैं, बहुत ज्यादा होती हैं। अच्छा, हम जिस्मानी बीमारियों का तो बड़ा ख्याल रखते हैं, बिल्कुल, लेकिन जहनी बीमारियों का या जहनी सेहत का ख्याल लेना, हमारी कामयाबियां, हमारी नाकामियां, हमारे अच्छे ताल्लुकात, हमारे खराब ताल्लुकात इस बात पे डिपेंड करते हैं कि हम जहनी तौर पे कितने मजबूत और कितने सेहतमंद, हम कितने कामयाब हो रहे हैं, हमें दुनिया में कितनी कामयाबी मिल रही है, हम दुनिया में अपनी जन्नत तामीर कर रहे हैं आखिरत के लिए या जहन्नम तामीर कर रहे हैं, उसका ताल्लुक भी होता है हमारी मेंटल हेल्थ के ऊपर, और इसके बारे में हम गौर नहीं करते। तो आज हम बात करेंगे कि वो कौन सी चीजें हैं जो बच्चों की मेंटल हेल्थ को मुतासिर करती हैं, और हम वालिदैन को चाहिए कि उन्हें संजीदगी से उन्हें नजरअंदाज ना करें। अगर आप वाकई अपने बच्चे को एक बड़ा इंसान बनाना चाहते हैं और एक बहुत बड़ा कंट्रीब्यूटर बनाना चाहते हैं सोसाइटी के लिए, ऐसा शख्स बनाना चाहते हैं जो हमारे लिए, अपने लिए और सोसाइटी के लिए कुछ करे, कुछ बड़ा काम करे, कुछ प्रॉब्लम का हल निकाले, तो हमें उनकी मेंटल हेल्थ के ऊपर काम करना चाहिए। तो मुझे आप बताएंगे आज आपको कि वो कौन कौन सी चीजें हैं जो मेंटल हेल्थ को डिस्टर्ब करती है। बिल्कुल, सबसे पहली चीज है स्क्रीन टाइम। नाज़रीन, स्क्रीन टाइम पे सब बात करते हैं कि बच्चे को मोबाइल कम दें, उसको टीवी देखने ना दें, ये कॉमन सी बात हो गई है अब। लेकिन फिर बच्चा देख रहा होता है और मुसलसल देख रहा होता है। लेकिन आज हम बात करेंगे दूसरे एंगल से। अभी हम कराची कहते हैं, मैंने वहाँ देखा कि बच्चे इतने आदी हो चुके हैं, क्योंकि वहां जाके हमारा ज्यादा लोगों से मिलना जुलना हुआ या थोड़ा कम हो गया था। वहां जाके हमें अंदाजा हुआ कि बच्चे तो मोबाइल के बगैर रह सकते ही नहीं है। इवन हमने देखा कि 5 महीने का बच्चा भी है तो तंग कर रहा है, और आपने उसको एलईडी पे कार्टून आगे दे दिए तो वो खामोशी से बैठा हुआ देख रहा है। अब आप कहेंगे इसका ताल्लुक जहनी सेहत से किस तरह से है। तो नाज़रीन, बच्चा ये इतना आदी हो गया है, नशे की सूरत अख्तियार कर गया है स्क्रीन टाइम। तो नशा क्या करता है? नशा आपके जहन को मफलूज कर देता है, आप सोचने समझने की सलाहियत खत्म कर चुके होते हैं अपनी। इसी तरह मोबाइल है, यानी मोबाइल आपको जो दिखा रहा है आप वो देख रहे हैं, जो आपको पसंद करने के लिए कह रहा है आप वो पसंद कर रहे हैं, जिस तरफ लेके जा रहा है आप उस तरफ जा रहे हैं। आपकी अपनी कोई सोच नहीं रही है, आपका बच्चा आपका नहीं रहा है, बल्कि वो उस मोबाइल का हो गया है। जिस तरह नशा करने वाला शख्स अपने माँ बाप का नहीं रहता है, वो सिर्फ नशे का होकर रह जाता है, इसी तरह हमारे बच्चों का जहन मफलूज हो रहा है। चले, नशे की जो उन्होंने बात की, मैं थोड़ी सी एक आपको बात बताऊं, आपको हैरत होगी कि मगरिब के अंदर स्क्रीन से रिहेबिलिटेशन के सेंटर कायम हो चुके हैं।
جیسے اب نشہ کرتا ہے نا کوئی شخص، اس کو ایک ایسی جگہ پہ رکھتے ہیں جہاں پہ اس کی ٹریٹمنٹ ہوتی ہے، ریہیبلیٹیشن ہوتی ہے. اسی طرح جو لوگ موبائل کے عادی ہو چکے ہیں، جو بچے، ان کے لیے ریہیبلیٹیشن بن رہے ہیں، کئی کنٹریز میں بن چکے ہیں. امیجن، اتنا خطرناک ہے. ہم بات کر رہے ہیں مینٹل ہیلتھ کی. دیکھیں ہیلتھ کے لیے ضروری کیا ہوتا ہے؟ اچھی غذا ضروری ہوتی ہے، ایکسرسائز کرنا ضروری ہوتا ہے، اور دو چار چیزیں اور ہوتی ہیں، اس کا ہم آگے ذکر کریں. اب آپ دیکھیے، جب بچہ موبائل یوز کرتا ہے، ٹی وی زیادہ دیکھ رہا ہوتا ہے، تو سب سے خطرناک نقصان یہ ہوتا ہے کہ وہ دماغ استعمال نہیں کر رہا. دیکھیں ہمارا دماغ پسند کرتا ہے آسان چیزوں، جس میں ہمیں زیادہ ایفرٹ نہ کرنا پڑے. کتابوں سے ہم کیوں بھاگتے ہیں؟ کتابوں کے لیے ہمیں ایفرٹ کرنی پڑتی ہے. اور جو لوگ کتابیں زیادہ پڑھتے ہیں ان کا دماغ زیادہ مضبوط ہوتا ہے. ان سے اگر آپ گفتگو کرتے ہیں تو آپ کو لگتا ہے، آج بھی دیکھیں آپ لوگ، اخبار پڑھنے والے کا مقابلہ ٹی وی دیکھنے والا کر ہی نہیں سکتا. ٹی وی دیکھنے والے کی جو نالج ہوتی ہے وہ سطحی ہوتی ہے. جس کو ایک بزرگ کہتے ہیں، احمد جاوید صاحب، کہ انٹرنیٹ نے کسی کو جاہل نہیں رہنے دیا اور عالم بھی نہیں بننے دیا. دیکھیں جب آپ بچے کو اسکرین دے دیتے ہیں، ٹی وی دے دیتے ہیں، موبائل دے دیتے ہیں، تو نقصان کیا ہوتا ہے کہ وہ اپنا دماغ استعمال نہیں کرتا. چیزیں سامنے آ رہی ہوتی ہیں، وہ انٹرٹین ہو رہا ہوتا ہے، دماغ استعمال نہیں کر رہا ہوتا. اس کا نقصان یہ ہوتا ہے کہ اس کی ذہنی صحت بری طرح سے متاثر ہوتی ہے. تو بچے کی اگر آپ چاہتے ہیں کہ ذہنی صحت متاثر نہ ہو تو اس کو تھوڑی سی مشکل چیزیں بھی دیجیے، یعنی کتابیں بھی دیجیے، اس کو دوسری ایکٹیویٹیز میں شامل کیجیے. پھر ہم آگے بات کریں گے وہ کچھ مشکل چیزیں کیا ہیں جو اس کو بہت بڑا پلیجر دیتی ہیں، بہت بڑی خوشی دیتی ہیں تھوڑا سا وہ گزرنے کے بعد، جس کو ذہنی طور پہ مضبوط کرتی ہیں. تو پہلی بات، ہم اس میں زیادہ تفصیل سے بات نہیں کریں گے، کہ بچے کے اسکرین ٹائم کو لمٹ کیجیے. اگر نہیں کریں گے تو اس کی ذہنی صحت کو بری طرح متاثر کریں گے. اسے آپ ایک نفسیاتی مریض بنا دیں گے، جس طرح بچے دنیا میں بننا شروع ہو گئے اور ہمارے یہاں بھی بننا ہے. جی بھائی، دوسرا پوائنٹ ہے بولنے کی آزادی نہیں ہوتی. یعنی ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے بچے بول ہی نہیں سکتے، کہتے ہیں جو ہم نے کہہ دیا بس ختم بات. اب جب بچے کو ہم بولنے نہیں دیں گے، اس کو بولنے کی آزادی نہیں ہوگی، تو بحث کس طرح کرنا سیکھے گا، اسے کس طرح اندازہ ہوگا مجھے کہاں کیا بات کرنی ہے. ظاہر شروع میں جب بحث کرے گا تو وہ بہت ایکسٹرا بولے گا، آپ کو برا بھی لگے گا، لیکن وہ آہستہ آہستہ کمیونیکیٹ کرنا سیکھ جائے گا کہ اسے کس طرح اختلاف کرنا ہے، کہاں کرنا ہے، کہاں نہیں کرنا ہے. ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے بچے کلاس میں بھی اگر کوئی کمپلین ہوتی ہے تو کمپلین نہیں کر پاتے، وہ بات ہی نہیں کر پاتے. کیوں؟ کیونکہ انہیں گھر میں بولنے کی آزادی نہیں ہوتی. دیکھیں ایک ورڈ جنہوں نے یوز کیا ہے، بحث کرنا، یہ ایک پازیٹیو ورڈ ہوتا ہے. مطلب ترقی یافتہ معاشروں میں یہ ایک پازیٹیو ورڈ ہوتا ہے. ہمارے معاشرے میں بھی جو مباحثہ ہوتا ہے، بحث ہوتی ہے، مباحثہ ہوتا ہے، ڈیبیٹ جس کو آپ کہتے ہیں. ڈیبیٹ کیا ہے؟ وہ بحث ہی تو ہے، مباحثہ تو ہے. ہم چاہتے ہیں کہ بچہ بحث نہ کرے، بدتمیزی نہ کرے. تو اگر آپ اس کو بولنے کی آزادی نہیں دیں گے تو وہ بدتمیز بنے. یہاں پہ میں ایک بات اور شامل کروں گی کہ جیسے ابھی ہم کراچی گئے ہوئے تھے تو ہمارے بچے ظاہر سی بات ہے ہمیشہ ہمارے ساتھ ہی رہے ہیں، لیکن کراچی جانے میں یہ ہوا کہ ہم دوسروں کے گھر بھی رکے، دوسروں کے ساتھ ہمارے تعلقات بڑھے. تو اس دوران کیا ہوا کہ جیسے ہم نے بچوں کو کسی بات سے روکا، اب بچوں نے بحث کرنا شروع کر دی. بحث کس طرح سے کی کہ جیسے میں نے کہا نہیں بیٹا آپ ابھی وہاں نہیں جائیں گے. کیوں ماما وہاں کیوں نہیں جا سکتے؟ اچھا ہم چلے جائیں گے تو کیا پرابلم ہوگی؟ ہم ڈسکس کرتے ہیں اس چیز کو. بچوں نے ڈسکس کیا. اب اس ڈسکس کرنے کو بہت سے لوگوں نے کہا اللہ بچے کتنی بحث کرتے ہیں. تو دیکھیں ہو سکتا ہے جب بچے کو آپ اتنی آزادی دیں کہ ہاں وہ آپ کے سامنے بول سکے تو بہت سے آس پاس کے لوگ کہیں کہ آپ کا بچہ کتنا بحث کرتے. تو آس پاس کے لوگ آپ سے کہیں کہ بچہ کتنی بحث کرتے ہیں، آپ کی بات ایک آواز میں سنتا نہیں ہے، ایک دفعہ کی بات سمجھتا نہیں ہے. لیکن وہ بچہ ہے، وہ انسان کا بچہ ہے، تو اس کو بولنے کی آزادی ہونی چاہیے. وہ اختلاف کر سکتا ہے، آپ سے پوچھ سکتا ہے کہ بھائی اگر یہ کام نہیں کرنا کیوں نہیں کرنا ہے. جو بچہ ایک دفعہ کی بات ہر دفعہ سن لیتا ہے، اب یقین کریں وہ ایک بیوقوف سا، عام طور پہ بیوقوف سا باولا سا بچہ ہوتا ہے. بالکل ہوتے ہیں کچھ بچے اوبیڈینٹ ہوتے ہیں، وہ بہت تیزی سے پک کر لیتے ہیں. ہم یہ باتیں کریں سارے ایسے ہوتے ہیں، میں نے سیکھا عام طور پہ. لیکن کچھ بچے ایسے ہوتے ہیں نا جن کو آپ نے اوبیڈینٹ بنا دیا. باپ نے بس آنکھیں دکھائی تو بچے نے فوراً وہ کام کر دیا، ماں نے آنکھیں دکھائی تو کام کر دیا. لیکن وہ اختلاف اس کے ذہن میں چل رہا ہوتا ہے. آپ یہ کہیں کہ بچہ ڈر کے کام نہ کرے، بچہ خوش ہو کے آپ کی محبت میں کام کرے. ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ بچے کو آپ بدتمیز بنا دیں، ہم بدتمیزی کے بالکل بھی حق میں نہیں ہیں، لیکن ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اگر بچہ ڈر رہا ہے یہ بہت خطرناک بات ہے. تو اگر بچے کے دل سے ڈر نکالنا ہے، اس دوران وہ ہلکی پھلکی بدتمیزی بھی کر لیتا ہے، بحث کر لیتا ہے. بحث تو اچھی بات ہے، بدتمیزی بھی کر لیتا ہے، آپ کو یہ بھی ایکسیپٹ کرنا چاہیے. مطلب میں کہتا ہوں کہ اگر آپ کے دو اختیارات ہیں کہ آپ کا بچہ ڈرا ہوا یا آپ کا بچہ
بدتمیز ہو. تو میں کہوں گا ڈرا ہوا بچہ خطرناک ہے, وہ ہمیشہ پیٹھ پہ وار کرے. اپنے خاندان میں دیکھ لیجیے, جو ڈرتے ہیں نا وہ زیادہ خطرناک وار کرتے ہیں, لیکن جو سامنے آ کے بات کرتا ہے آپ کو پتا ہے کہ یہ ایسا ہی. تو جو بندہ بے خوف ہوتا ہے اس کو سمجھانا آسان, وہ باتوں کو اچھی طرح سمجھ لیتا ہے. ڈرا ہوا انسان اپنے مفادات دیکھتا ہے. خیر بہت لمبی بات رہے گی. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ بچوں کو بولنے کی آزادی دیجیے, اور جب وہ بولیں گے تو اپنی پرابلم شیئر کریں گے. ہم بچوں کو بولنے نہیں دیتے, بیٹیوں کو نہیں بولنے دیتے, وہ پرابلم لا کے بتائیں گے, ان کو خاموش کر دیں گے. بیٹوں کو بولنے نہیں دیتے, ان کو چپ کروا دیتے. ٹیچر ایسا نہیں کر سکتا, فلاں رشتہ دار ایسا نہیں کر سکتا. بچے آپ کو بتانا چاہ رہے ہوتے ہیں, آپ سنتے نہیں. آپ کو بچوں کو بولنے کی آزادی ضرور دیجیے. نہیں دیں گے تو وہ ذہنی طور پہ کمزور ہو جائیں گے. بولنے کی آزادی دیں گے تو وہ غلط بولیں گے, پھر آپ ان کو بڑے پیار محبت سے کریکٹ کریں گے, پھر وہ صحیح بولنا سیکھیں گے. بولنے کی آزادی نہیں دیں گے تو وہ اچھا بھی بولنا نہیں سیکھیں گے. بالکل ایسا ہی ہے. اگر ہم بچے کو بولنے کی آزادی نہیں دیں گے تو بچہ اپنا کانفیڈینس کھو دے گا. دیکھیں اگر بچہ زیادہ بول رہا ہے تو آپ اس کو سمجھا سکتے ہیں, اس کو روک سکتے ہیں, بتا سکتے ہیں, آہستہ آہستہ اس کو گائیڈ کر سکتے ہیں. لیکن اگر ایک دفعہ بچے کے اندر خوف بیٹھ گیا تو یہ خوف نکالنا بہت مشکل کام ہے. آپ خوف نکال سکتے ہی نہیں ہے اس کے اندر سے. آپ کو ایک لمبا پروسیس کرنا پڑتا ہے اس کے ساتھ, اس خوف کو نکالنے کے لیے. اب دیکھیں اس میں ہم ابھی بات نہیں کر رہے ہیں, سرسری طور پہ ہم کو بتاتا ہوں, یہ ہمارا پوائنٹ نہیں تھا, لیکن باتوں سے بات نکل رہی ہے. تو بچے ایک دوسرے کو بلی کر رہے ہوتے ہیں, یعنی اس کو ڈرا رہے ہوتے ہیں اور اس کو تنگ کر رہے ہوتے ہیں. اب بچہ اتنا پریشان ہوتا ہے کہ وہ ماں باپ سے آگے شیئر بھی نہیں کر سکتا. بالکل, اور اس کے ذہن پہ کتنا برا اثر پڑتا ہے اس کا شاید آپ کو اندازہ بھی. بلینگ مینٹل ہیلتھ کے لیے بہت خطرناک چیز ہے. ذہنی صحت کو برباد کرنے میں بچپن میں جب بلینگ ہوتی ہے نا, یقین کریں بعض اوقات وہ ایسے خطرناک بلیف بنتے ہیں, ساری زندگی بچہ ڈرتا رہتا ہے. آفیسز میں ہم نے دیکھا ہے اپنی بات نہیں کر پا رہے ہوتے, اپنے رائٹس کی بات نہیں کر رہے ہوتے, زیادتی ہو رہی ہے, خاموشی سے برداشت کرتے ہیں. کیوں؟ بچپن کو بلینگ کی گئی, بچپن کو بولنے نہیں دیا گیا, اب وہ ساری زندگی اپنے حق کے لیے نہیں بولتے. تو اپنے حق کے لیے بولنا سیکھیے. ابھی بھی ہم دیکھتے ہیں کہ مسلمانوں پہ ظلم ہو رہا ہوتا ہے تو مسلمان کم بول رہے ہوتے ہیں, غیر مسلم ہمارے لیے زیادہ بول رہے ہوتے ہیں. بچپن سے ہم کو سکھایا جاتا ہے کیا بولیں. یہ ایک ڈیبیٹیبل ٹاپک ہے, لیکن کم از کم یہاں تک تو اس کو سمجھنے کی کوشش کیجیے کہ بولنے کی آزادی دینا بہت ضروری ہے. بولیں گے تو صحیح بولنا سیکھیں گے, غلط بولیں گے تو غلط بولنے کے بعد کی کریکشن ہوگی, پھر وہ صحیح بولنا سیکھیں گے. چپ کرا دیں گے تو وہ بولنا ہی نہیں سیکھیں گے, پھر وہ لڑنا بدتمیزی کرنا سیکھیں گے. بالکل. جی, تھرڈ پوائنٹ ہمارا نیند پوری نہ ہونا. جس بچے کی نیند پوری نہیں ہوتی ہے اس کی ذہنی صحت بہت بری طرح متاثر ہوتی ہے. یہ ایک لمبا ٹاپک ہے, اس ٹاپک پہ ہم نے ویڈیو بنائی ہے, لنک آپ کو ڈسکرپشن میں مل جائے گا. لیکن ابھی ہم آپ کو اتنا ضرور بتائیں گے کہ جن بچوں کی نیند پوری نہیں ہوتی ہے عام طور پہ وہ اپنی کلاس میں اچھا پرفارم نہیں کر پاتے ہیں, گھر میں چڑچڑے رہتے ہیں, بہن بھائی سے لڑ رہے ہوتے ہیں. یہ ایک بہت بڑی وجہ ہوتی ہے ان کی نیند پوری نہ ہونے کی. بالکل. جس ویڈیو کا ذکر کر رہی ہیں وہ بڑی مزے کی ویڈیو ہے. ہم نے بنائی تھی کہ بچوں کو سونے دیں, انہیں اسکول مت بھیجیں. یعنی اس کا مقصد یہ تھا, لوگ کہنے لگے کہ بھائی ابھی کیا بات کر رہے ہیں, سونے نہ دیں. اب لوگ پوری ویڈیو تو دیکھتے نہیں ہیں, سوری اسکول مت بھیجیں, انہیں سونے دیں. اب لوگ پوری ویڈیو دیکھتے نہیں ہیں, چھوٹا سا کلپ دیکھ لیں گے, چاہتے ہیں کہ مختصر سی بات ہو. دیکھیں بات سمجھنے کے لیے تفصیل میں بات ہونا بہت ضروری ہے. یہ ہم آپ کو بار بار سمجھاتے ہیں اور سمجھاتے رہیں گے کہ ہم چھوٹی ویڈیو نہیں بنائیں گے, آپ کمنٹ میں کچھ بھی لکھیں, ہم اپنی بات پوری کریں گے, ہم آپ کو مس گائڈ کرنا نہیں چاہتے. اب دیکھیں مثال کے طور پہ ہم نے ویڈیو بنائی تھی کہ بچوں کو اسکول مت بھیجیں, انہیں سونے دیں. اس میں ہم نے کیا کیا, اور ہم نے پورا چیپٹر لکھا ہے اپنی کتاب تربیت ذہین بچے کی ہے کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے بچے کی ذہانت میں اضافہ ہو, وہ ذہنی طور پہ مضبوط ہو, تو اس کی نیند کا بھرپور خیال رکھیں. مغرب میں آپ کو پتا ہے بچے کتنی جلدی سوتے ہیں, 7 بجے سے ان کی سونے کی تیاری شروع ہوتی ہے, 8 بجے 9 بجے وہ سو جاتے ہیں. اور اس کے بعد بچے نہ سوئے تو پولیس آ کے ان کو پکڑ لیتی ہے. لوگ ڈر رہے ہوتے ہیں, بچوں کو خاموش کروا رہے ہوتے ہیں کہ بیٹا سونے کا ٹائم ہے, سو جاؤ. جلدی سلاتے ہیں. جب بھی ہمیں ساری ترقیاں وہاں نظر آ رہی ہوتی ہیں, ساری مادی ترقیاں ہمیں وہاں نظر آتی ہیں. اب تو روحانی ترقیاں بھی ہمیں وہی نظر آتی ہیں. اسپریچولزم پہ جتنا کام ہمیں وہاں نظر آ رہا ہوتا ہے, ہمیں یہاں نظر نہیں آ رہا ہوتا. تو خیر کہنے کا مقصد یہ ہے کہ نیند پوری کرنا بہت ضروری ہے. اگر آپ چاہتے ہیں کہ بچہ ذہنی طور پہ صحت مند تو بچے کی نیند پوری کریں. اور اگر آپ بچے کو جلدی نہیں سلا سکتے, اس کی نیند پوری نہیں کرا سکتے, تو اس کو اسکول مت بھیجیے. اتنی تو آپ کی رسپانسبلٹی ہے کہ خود بھی جلدی سونے کی کوشش کریں, یا کم از کم بچے کو جلدی سلا دیں. تو اس پہ ہم اور مزید بات نہیں کریں گے, آپ ڈسکرپشن میں لنک کو دیکھ لیجیے گا کہ بچوں کی اور بڑوں کی نیند پوری ہونا بہت ضروری ہے. خواتین کے بہت سارے مسائل کی وجہ ہوتی ہے کہ ان کی نیند پوری نہیں ہوتی. دیکھیں بیچاریوں پہ بڑی ذمہ داری ہوتی ہے, لیکن یہ بیچاریاں بعض اوقات بہت ساری سچویشن کے اندر
अपने आप को ऑर्गेनाइज भी नहीं कर रही होती। तो उन्हें भी चाहिए, सीखना चाहिए कि जिंदगी को किस तरह ऑर्गेनाइज करना है ताकि जिंदगी से भरपूर फायदा उठाएं, नींद पूरी करें। अब खवातीन मेरे दुश्मन ना हो जाए इसलिए मैं चाहता हूँ बचिए यहाँ से नेक्स्ट पॉइंट के ऊपर बातचीत शुरू करें। बिल्कुल, नेक्स्ट पॉइंट हमारा है बच्चों की तवील जिस्मानी बीमारी उनकी जहनी बीमारी का सबब बन जाती है। यानी बच्चों की ऐसी बीमारी जो लंबे अरसा चलती रहे वो उन्हें ज़हनी तौर पर बहुत डिस्टर्ब कर देती है। मुझे बाद बीमारियां ऐसी होती है जिसको शायद बीमारी में काउंट ही नहीं करते, यानी बच्चा जो है बहुत ज्यादा तंग कर रहा है, चीख रहा है, परेशान कर रहा है, अब हम उसे डांट डपट से अपने अंदाज से उसको सही करने की कोशिश कर रहे होते हैं। जैसे मेरी एक दोस्त है, उसके बेटे के साथ भी प्रॉब्लम थी कि वो चीख के बात करता था, यानी बात नहीं करता, चीखता था जोर जोर से। वजह क्या थी कि वो बोल ही नहीं पाता था, या वो एक जगह बैठे खाना नहीं खाता था, उछले कभी यहाँ कभी वहाँ, बहुत बेचैन था। लेकिन उसने क्या किया, उसने डॉक्टर से मालूमात ली, उसकी स्पीच थेरेपी स्टार्ट हुई। बच्चे की स्पीच थेरेपी के बाद उसने बोलना शुरू कर दिया माशाल्लाह से, अब उसका चीखना कम हो गया। ज़हनी तौर पे कुछ मसले मसाइल थे उसके साथ, डॉक्टर ने उसको मेडिसिन दी। मेडिसिन लेने के बाद से अब बच्चा एक जगह सुकून से बैठता है। लेकिन अगर उसने एक देसी अंदाज से उस चीज को लिया होता तो बच्चा कितना बिगड़ जाता और बच्चा कितनी अजियत में होता। देखिए बच्चा का चीख रहा है और डिस्टर्ब कर रहा है तो यकीन करें वो खुद अंदर से बहुत ज्यादा डिस्टर्ब। हाँ। तो इसको आप प्यार मोहब्बत से डील कीजिए, और अगर आपके पास अपॉर्चुनिटी है कि किसी डॉक्टर को दिखाएं, किसी अच्छे स्पेशलिस्ट को दिखा सकते तो दिखाइए। मैंने इसलिए कहा अपॉर्चुनिटी है कि हमारी जो हमारे व्यूअर्स हैं वो तो पूरी दुनिया के अंदर मौजूद हैं, वो बड़े बड़े शहरों के अंदर भी हैं, दूसरे ममालिक के अंदर भी हैं, और छोटे छोटे गांव देहात के अंदर भी हैं। उनके पास ये फैसिलिटी नहीं होती। फैसिलिटी नहीं है, कोई मसले की बात नहीं है। आप यूट्यूब पे, गूगल पे सर्च करने की कोशिश कीजिए, उसका सोल्यूशन निकालिए। जैसे उन्होंने स्पीच थेरेपी की बात की, अगर आपको कोई डॉक्टर नहीं मिल रहे, स्पीच थेरेपिस्ट पैसे लेते हैं, अच्छे पैसे लेते हैं, आप नहीं दे सकते, यूट्यूब पे आपको कई लोग ऐसे मिल जाएंगे जो बहुत अच्छी स्पीच थेरेपी स्टेप बाय स्टेप सिखा रहे हो, तलाश कीजिए। अब ये मत कहिएगा कि हमें बता दें, लिंक दे दें, मैं लिंक नहीं दूंगा। आप अपने बच्चों के लिए कुछ चीजें खुद भी तलाश करें। हम कोई मशवरा देते हैं कि बच्चों को के लिए आपको फोकस बेहतर करने के लिए ये काम करें, ये एप्लीकेशन तलाश करें, तो सर तलाश करके भी आप ही दे दें, तो नहीं, हम नहीं देंगे, आपको खुद तलाश करनी पड़ेगी। नेक्स्ट पॉइंट है वालिदैन के झगड़े जहनी बीमारी का सबब बनते हैं। बिल्कुल, जब वालिदैन बहुत ज्यादा लड़ते हैं तो बच्चा ज़हनी तौर पर बहुत डिस्टर्ब हो जाता है, और फिर वालिदैन कहते हैं हम बच्चों की वजह से लड़ते हैं। भाई आप नहीं लड़े बच्चों की वजह से, आप बच्चों के लिए अजियत का बाइस बन रहे हैं। खैर ये एक बहुत तवील टॉपिक है और इस पर इंशाल्लाह बहुत जल्द वीडियो बनाएंगे कि माँ बाप के झगड़े किस तरह बच्चों को मुतासिर करते हैं, और जो वालिदैन कहते हैं कि बच्चों की वजह से लड़ रहे हैं तो उसमें कितनी हकीकत है। या बच्चों की वजह से लड़ने के अलावा बहुत से वालिदैन कहते हैं हम तो जो कुछ बर्दाश्त कर रहे हैं वो बच्चों के लिए बर्दाश्त कर रहे हैं। हाँ। तो वो बच्चों के लिए नहीं कर रहे होते, वो अपनी जात के लिए कर रहे होते। और किस तरह कर रहे होते हैं ये हम बहुत जल्द आपको एक वीडियो, बहुत मजे का टॉपिक है। मजे का मतलब तकलीफ दे भी टॉपिक है। हाँ। दिलचस्प तो है ही, लेकिन बहुत तकलीफ दे टॉपिक भी है। बिल्कुल। कि हम किस तरह बच्चों के कंधों पे रख के बंदूकें चला रहे होते, सारे फायदे हमारे होते, सारी परेशानियां हमारी होती, और हम कहते हैं हम तो बच्चों के लिए कर रहे हैं। अच्छा ये बच्चे ये वीडियो ना देखें क्योंकि ये बातें हम वालिदैन से कर रहे हैं। तो जब हम बच्चों से बातें करते हैं तो हम बच्चों से ये नहीं कहते कि वालिदैन की क्या गलती है। बहुत से लोगों से ये भी कहते हैं कि आप सिर्फ वालिदैन को समझाते हैं। जी हाँ, हम वालिदैन को इसलिए समझाते हैं कि हमारी वीडियोस वालिदैन के लिए हैं। जो कहानियां हम सुना रहे होते हैं, इस तरह की जो वीडियोस बच्चों के लिए होती हैं, उसमें हम वालिदैन को नहीं समझाते, उसमें सिर्फ बच्चों को समझाते हैं। तो तरीका यही होता है कि हम जिससे मुखातिब है, जिससे हम बात कर रहे हैं, तो हम उसी को समझाएं। जी बजिए नेक्स्ट पॉइंट। मैं तो भूल गया, मेरी बातों में से खो जाती है कि कोई याद नहीं रहता कि क्या बात चल रही है। जी, हमारा नेक्स्ट और लास्ट और इम्पोर्टेंट पॉइंट कि गैर सेहत बख्श ग़िज़ा किस तरह बच्चे की ज़हनी सलाहियतों को मुतासिर करती है। हमारे बच्चे आज पिज्जा, बर्गर, स्पैगेटी, मैक्रोनी और ये मैगी वगैरह इतने शौक से खा रहे हैं, लेकिन ये किस तरह उनकी सेहत को नुकसान पहुंचा रहे हैं और किस तरह उनकी ज़हनी सलाहियतों को नुकसान पहुंचा रहे हैं, ये चीज बहुत गौर तलब है। बिल्कुल, देखिए ये जो फास्ट फूड कल्चर आया ना, इससे कितना नुकसान हुआ। आपको अंदाजा है कि पाकिस्तान दुनिया में पहले नंबर पे आ गया शुगर के मरीजों में। पहले नंबर पे आना कोई मामूली बात नहीं है, बहुत खतरनाक बात है। क्यों? हमने फास्ट फूड का इस्तेमाल बेइंतहा बढ़ा दिया। तो दूसरे ममालिक में भी खाया जाता है फास्ट फूड, लेकिन उसको कंज्यूम भी करते हैं, वो आपको वॉक करते हुए भी नजर आएंगे, वो दूसरी चीजें भी करते हुए नजर आएंगे। हमारे यहाँ बहुत गलत इस्तेमाल हो रहा है। तो स्ट्रेस भी है जो कि वजह बनता है, और उसके साथ साथ ये फास्ट फूड वगैरह भी है। फिर देखें हम समोसे खा रहे होते हैं, मैदे की बनी हुई चीजें, बेकरी की चीजें, बेइंतहा नुकसानदेह। अभी रमजान आने वाले हैं, हम तमाम ही चीजें खाएंगे। बिल्कुल, तो अब ये अंदाजा करें कि कितना खतरनाक हो सकता है ये।
تو ابھی میں 2 ڈاکٹرز کو دیکھ رہا تھا کہ انہوں نے تو کیمپین اسٹارٹ کر دیے سموسوں کے خلاف اور آئلی چیزوں کے خلاف. وہ کہہ رہے آپ یہ بیماریاں خرید رہے ہیں آپ اپنے لیے اور اپنی اولاد کے لیے. سموسوں کو بائک آؤٹ کرنے کے لیے ایک ڈاکٹر عفان اور ایک ڈاکٹر زی کا چینل ہے جو بہت پسند ہے دونوں, تو ان دونوں نے باقاعدہ کیمپین رن کر دیے کہ مت کھائیں, آپ بھی مت کھائیں اور اپنے بچوں کو مت کھلائیں, انہیلدی کھانے مت کھلائیں. یہ ان کی مینٹل ہیلتھ کے لیے بہت نقصان ہے, فزیکل کے لیے بھی اور مینٹل کے لیے. جب بچوں کے ساتھ بڑوں میں دیکھ رہے ہیں کہ باہر کھانے کا رجحان حد سے زیادہ بڑھ گیا ہے, جب بھی ہمارے زبیر نے کہا کہ شوگر پہ نمبر 1 پہ آ رہا ہے پاکستان جی, تو پھر خطرناک بات ہے یہ. کیوں؟ کیونکہ ہم باہر کا انہیلدی فوڈ لے رہے ہیں. پہلے کتنا کم ہوتا تھا, کبھی کبھی ہو گیا تو باہر کھانا کھا لیا گیا, اب تو یہ روز کا معمول بن گیا ہے. دیکھیں گھر کے کھانے کھائیں, آسانی سے بن جاتے ہیں, تو ہم بعض اوقات خیال نہیں کرتے. ایک دفعہ ہم ابھی کراچی میں تھے تو بجے کی خالہ کے ہم رکے ہوئے تھے, تو ہم باہر گئے ہوئے تھے. جب گھر آنے لگے تو راستے سے ہم نے کہا ابھی ٹائم کم ہے, کوئی دال لے لیتے ہیں. ہم نے ایک ہوٹل سے دال لی, روٹیاں لی, گھر آ گئے. خالوں کو پتہ چلا, کہنے لگی تم یہ دال 15 منٹ میں بنا سکتی تھی, زیادہ صاف ستھری ہوتی, زیادہ مزیدار ہوتی. تو مجھے فرسٹ ٹائم پتہ چلا کہ دال 15 منٹ میں بن سکتی ہے. تو وہ شاید مونگ کی دال تھی, کون سی دال تھی, مونگ مسور دال تھی, کہ 15 منٹ میں گھر میں بن جاتی. ہم 15 منٹ اگر خرچ کریں گے تو اپنے لیے, اپنے بچوں کے لیے ہیلدی چیز بنا دیں گے. اب یہ مت کہیے کہ بچے دال نہیں کھاتے. اگر بچے دال نہیں کھاتے تو یہ خراب پیرنٹنگ ہے. دال کے چاول بنا لے, کوئی ساتھ کچھ اور ایسے لوازمات بنائیں کہ بچے خوشی سے کھائیں. خیر, کہنے کا مقصد یہ ہے کہ بچوں کی مینٹل ہیلتھ کے لیے غذا کا بھی بہت ضروری ہے کہ خیال رکھا جائے کہ وہ بچے کیا کھا رہے ہیں. ناظرین, انشاءاللہ آپ سے ہم پھر ملاقات کریں گے نئے ٹاپکس کے اوپر. اپنا اور اپنے بچوں کی مینٹل ہیلتھ کا خاص خیال رکھیے. اور آخر میں مجھے کہیں گے, آخر ہم کہیں گے کہ اگر اپنے بچوں کی اچھی تربیت کے لیے آپ ہماری کتابیں لینا چاہتے ہیں تو آپ نیچے دیے گئے نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں. اور اگر آپ بچوں کے حوالے سے یا اپنے شریک حیات کے حوالے سے کسی قسم کا مشورہ لینا چاہتے ہیں تب بھی آپ نیچے دیے گئے نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں. بہت بہت شکریہ. اللہ حافظ. اللہ حافظ.